बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल नॉलेज विद कलंदर में खुश आमदीद। आज का हमारा लेक्चर एक बहुत ही अहम लेक्चर साबित होने वाला है, बहुत ही अहम मौजू पर है और नाजरीन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। तो मैं आज जिस टॉपिक पे ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो है उर्दू नज़म और गज़ल के अशआर की तशरीह, इनका दुरुस्त तरीका क्या है। अपनी जो तशरीह हम लिखते हैं एक शेर की तशरीह, चाहे वो स्कूल के एग्ज़ाम में हो, चाहे वो बोर्ड के एग्ज़ाम में हो, चाहे वो किसी कंपटीशन एग्ज़ाम में CSS या PMS के एग्ज़ाम में हो, तो वहाँ जब हम शेर की तशरीह लिखेंगे तो उसका दुरुस्त तरीका क्या होगा। यानी ऐसी परफेक्ट तशरीह बनाने का तरीका मैं आपको बताऊंगा, टिप्स दूंगा, जिसके बाद आपकी ऐसी परफेक्ट तशरीह तैयार हो जाएगी शेर की, जिसके मार्क्स रिडक्शन जिसमें नहीं होगी, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। यानी अशार की तशरीह जो है इसका दुरुस्त तरीका क्या है कि जिससे मुझे जो है फुल मार्क्स मिले, इन चीज़ पे बात करेंगे। कुछ टिप्स ट्रिक्स हर चीज़ जो है हर जाविये से हम देखेंगे। डेमो के तौर पे मैंने ये शेर रखा हुआ है और मैं इस शेर की तशरीह किस तरह करूँगा, कौन से फैक्टर्स जो हैं नज़र में रखूँगा वो देखेंगे। देखिए, बेसिकली जो शेर होता है, चाहे वो गज़ल का हो चाहे नज़म का हो, उसकी जो तशरीह होती है उसमें कुछ चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। जो मार्किंग वाला होता है, जो चेक कर रहा होता है, जिसने मार्क्स देने होते हैं, उसके पास एक चेक लिस्ट होती है। वो देखता है इसमें ये चीज़ है, ये चीज़ है, ये चीज़ है, तो वो टिक लगाता रहता है और इस हिसाब से जो है आपको मार्क्स मिलते हैं। खाने की मिसाल लें, आप खाना खाते हैं, खाना बनाते हैं, तो खाना बनाते हुए उसमें नमक भी डालते हैं, उसमें मसाले भी डालते हैं, उसमें गोश्त भी डालते हैं, उसमें ऑयल भी डालते हैं, घी भी डालते हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ें आप डालते हैं। तो ये हर चीज़ एक एक टिक होती हैं। अगर कोई एक चीज़ उसमें ऐड ना करें, या आप खाना बनाएं उसमें नमक ऐड ना करें, या कोई और चीज़ ऐड ना करें, तो वो खाना जितना भी परफेक्ट हो उसमें कोई खामी रह जाएगी, वो फुल मार्क्स नहीं ले सकता। इसी तरह तशरीह के भी कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, उन कंपोनेंट्स को अगर आप जो है फोकस करेंगे, उनको पाबंदी करेंगे, तो आपको तशरीह में फुल मार्क्स मिलेंगे। तो ये गिला जो करते हैं कि जी उर्दू स्कोरिंग नहीं है, तो ये गिला इस लेक्चर में हमने ख़त्म करना है। तो अब हम लेक्चर का आगाज़ करते हैं। अशआर की तशरीह, ये शेर है, इसकी तशरीह हम कैसे करेंगे। तो हम स्टार्ट में देखो, किसी भी तशरीह को स्टार्ट करने में सबसे पहली जो चीज़ होती है वो होते है उस तशरीह का तारुफ। कोई एग्ज़ाम देने जाते हैं या इंटरव्यू के लिए जाते हैं, तो वहाँ आप सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन करवाते हैं। तो शेर की जो तशरीह होगी उसका जो पहला फैक्टर होगा वो होगा तारुफ। ठीक है, एक बात याद रखें, पहला जो सवाल है ये तशरीह लिखनी कितनी है। अच्छा, इस तशरीह पर आने से पहले आप ये बात है कि तशरीह लिखनी कितनी है। तशरीह की कोई इसमें लेंथ नहीं है, कोई फिक्स लेंथ नहीं है कि 10 लाइन लिखनी है, 6 लाइन लिखनी है, 2 पेज लिखनी है, इसमें कोई लिमिट नहीं है। आप बस परफेक्ट होनी चाहिए, आपकी तशरीह बेस्ट जो है वो होनी चाहिए। तो ये डिपेंड करते हैं, तशरीह की लेंथ कितनी हो ये डिपेंड करती है मार्क्स पे। ठीक है, जो सवाल दिया हुआ है उसके मार्क्स कितने हैं, उनके मार्क्स पर जो है जो तशरीह जो है इस शेर की तशरीह उन मार्क्स पे डिपेंड करेगी। अगर तो एक शेर दिया हुआ है, इससे एंड में 4-5 सवाल दिए हुए हैं और 5वां सवाल है उसमें पूछा जा रहा है कि इस शेर की तशरीह करें, और उस सवाल का 1 या 2 नंबर है, तो फिर मैं इतनी डिटेल जो है तशरीह में नहीं दूंगा। मैं सिंपल जो है तशरीह करूंगा, शॉर्ट तशरीह, 3-4 लाइन की तशरीह, यानी जो सेंट्रल आइडिया है उस पर ज़्यादा फोकस करूंगा और जो तशरीह जो है वो मैं तैयार करूंगा। लेकिन अगर 10 नंबर का सवाल है तो फिर मुझे सारे लवाज़मात जो हैं उनको जो है ख्याल रखना होगा, हर चीज़ जो है उसके जो है मैंने परफेक्ट बनाना होगा। तशरीह के लिए एक बात याद रखें, तशरीह का सवाल होता है, सवाल अक्सर 2 किस्म के सवाल आ जाते हैं। एक सवाल होता है कि शेर की तशरीह करें हवालों के साथ, और एक सवाल होता है सिंपल शेर की तशरीह करें। जब आ जाए ना शेर की तशरीह करें हवालों के साथ, तो हवालों का मतलब है रेफरेंसेस,
तो फिर आपने अपनी तशरीह में रेफरेंसेस लाजमी देने होंगे। रेफरेंसेस क्या है ये मैं आगे बताता हूँ। यहाँ एक मिसअंडरस्टैंडिंग है बच्चों की कि वो कहते हैं, जब कहता है कि इस शेर की तशरीह हवालों के साथ करें, तो वो समझते हैं कि मैंने तशरीह लिखने के बाद हवाला के तौर पे कुछ अशार मज़ीद लिखने हैं। तो हवाला शेर जो है वो अलग चीज़ है, हवाला शेर को हम रेफरेंसेस नहीं कह सकते। रेफरेंसेस में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, हवाला शेर भी इंक्लूड होता है लेकिन उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। मिसाल के तौर पे ये शेर किसका, ये कौन सी किताब से आया, ये किस शायर ने लिखा है, इस तरह इन चीज़ें जो है ये इनके रेफरेंसेस कहलाते हैं। मैं इसमें आगे इंट्रोडक्शन पे इसमें बात करता हूँ। और अगर दिया हुआ शेर की तशरीह लिखें तो फिर आपको रेफरेंसेस लिखने ज़रूरी नहीं है, लेकिन आप मार्क्स देखोगे अगर 8-10 नंबर के सवाल है तो फिर आप वो रेफरेंसेस जो है वो उसमें इंक्लूड करोगे। दूसरी बात, जो तशरीह का तरीका क्या होना चाहिए। कुछ बच्चे इस तरह हेडिंग्स दे दे के जो है तशरीह लिखते हैं, ये बहुत अच्छा तरीका है। कुछ बच्चे जो है डायरेक्ट एक पैराग्राफ की सूरत में तशरीह लिख लेते हैं, ये भी बेस्ट तरीका है। तो आप दोनों तरीक़ों से जो है शेर की तशरीह जो है आप कर सकते हैं। हेडिंग्स दे के हर सेगमेंट को अलग अलग भी कर सकते हैं और एक पैराग्राफ की सूरत में जो है वो भी तशरीह को बना सकते हैं। मैं आप लोगों का तरीका चेंज करने नहीं आया हूँ, आप जिस तरीके से तशरीह कर रहे हैं उसी तरीके से करें, जिससे आपने प्रिपेयर किया हुआ है अपने आप को उसी तरीके से तशरीह करें। मैंने आपका तरीका चेंज नहीं करना, मैंने सिर्फ ये बताना है कि तशरीह करते हुए किन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है। तो अब हम आ जाते हैं, ये शेर है तो सबसे पहले हम या इस शेर में तारुफ करेंगे। जब हम इंटरव्यू देने जाते हैं तो हम सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन करवाते हैं, तो यहाँ शेर की तशरीह शुरू करने से पहले एक तारुफ होगा। अब यहाँ मैं आपको एक बहुत गोल्डन टिप जो है वो दे रहा हूँ। आपने अक्सर नोट किया होगा कि आप जब कोई नोट्स हो, कोई बुक हो या टीचर या मेरा कोई लेक्चर आप देख लें, तो उसमें जब किसी नज़म की, किसी गज़ल की तशरीह शुरू होती है तो पहले शेर की तशरीह बहुत ज़्यादा डिटेल में होती है। पहले शेर की जो तशरीह होती है उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल होती है, उसमें नज़म का तारुफ भी होता है, उसमें शायर का तारुफ भी होता है। फिर आगे नीचे जो अशार होते हैं उसमें टीचर वही बातें दोबारा रिपीट नहीं करता, क्योंकि वो एक दफ़ा बता दी है, वो दोबारा रिपीट नहीं की जाती। अब यहाँ जो रटा सिस्टम वाला जो जिन्होंने रटा लगाया होता है तो वो वहाँ पे फंस जाते हैं। देखो पेपर में, एग्ज़ाम में पूरी नज़म नहीं आती है, नज़म का कोई एक शेर आया होता है या कोई एक बंद आया होता है या दो अशार आए होते हैं, तो उस पूरी नज़म के एक हिस्सा आया होता है। तो जो इंट्रोडक्शन आपने पहले शेर में लिखा था, अब वही इंट्रोडक्शन आप यहाँ दूसरे, तीसरे, चौथे शेर में लिखोगे। तो इसके लिए ट्रिक है कि आप हर नज़म का एक तारुफ पहले से तैयार कर लेंगे। जिस तरह ये शेर आया है, नज़म है, उसका नाम है खड़ा डिनर। खड़ा डिनर उस नज़म का नाम है, तो मैंने पहले से ही इस नज़म का एक तारुफ तैयार किया हुआ है। अब जो शेर भी, इस नज़म से जो शेर भी आएगा मैं वही तारुफ जो है वो अप्लाई कर दूंगा, चाहे पहला शेर आ रहा है, चाहे आखिरी शेर आ रहा है, चाहे दरमियान का शेर आ रहा है, तो मैं उसमें वही तारुफ जो है वो अप्लाई कर दूंगा। यानी वो तारुफ मैंने कॉमन तो तशरीह है एक तैयार की हुई है और उसके बाद हर शेर की अलग अलग तशरीह जो है तैयार की। इसको याद करने की ज़रूरत भी नहीं है, कुछ पॉइंट्स जहन में रखने और बस उन्हीं पॉइंट्स को लिखना है। देखो आपने तारुफ करते हुए मैं बच्चों को कहता हूँ कि आपके तारुफ में इंग्लिश का हर्फ है पी, तो लेटर है पी, तो 3 पी जो हैं उसमें आपके इंट्रोडक्शन में 3 पी जो हैं, 3 पी ये लाजमी होने चाहिए। पहला पी जो है वो आपकी पोइम है, दूसरा इसके पॉट है और तीसरे जो हैं वो है हमारे पास इसकी पोजीशन। तो अब मेरे पास ये शेर है और मैंने इसकी तशरीह करनी है। तो तशरीह में सबसे पहले मैं तारुफ में आऊँगा, तो तारुफ में पहली जो चीज़ होगी वो होगा नाम। ठीक है, नाम किसका नाम, नाम से तारुफ होगा। सबसे पहले तो हम बात करेंगे इस नज़म का नाम। ये जिस नज़म में से या जिस गज़ल में से ये शेर आया है मैं उस गज़ल का नाम लिखूँगा। उसके बाद मैं उस शायर का जो है वो नाम जो है मैं लिखूँगा। तशरीह का आगाज़ करूँगा तो मैं कहूँगा ये शेर
کھرا ڈنر نظم سے لیا گیا ہے، جس کے شاعر سید محمد جعفری، یہ اس کا نیم ہو گیا۔ اب اس کے بعد میں ایک اور بات میں نے یہاں پہ مینشن کرنی ہے۔ اگر مجھے یہ پتہ ہے کہ سید محمد جعفری کی کون سی کتاب سے یہ نظم لی گئی ہے تو میں اس کتاب کا نام بھی لکھوں گا۔ تو یہ کتاب ڈائریکٹ سید محمد جعفری کی کسی کتاب میں ہوگی نا، جس طرح علامہ اقبال کی نظم ہے تو وہ علامہ اقبال کی کسی کتاب میں ہوگی، بال جبریل میں ہے، بانگ درا میں ہے، تو ہم اس کتاب کا نام بھی لکھیں گے۔ تو شعر کی تشریح کرتے ہوئے سب سے پہلے نام سے کروں گا، میں نظم کا نام دوں گا، میں اس شاعر کا نام دوں گا جس کی یہ نظم ہے، اور میں اس کتاب جو ہے، بک کا جو ہے، اس کا نام جو ہے وہ بھی دے دوں گا جس میں یہ نظم موجود ہے۔ کتاب کا نام مجھے کہاں سے پتہ چلے گا کہ نظم کے کتاب میں، میری اپنی ٹیکسٹ بک کے کتاب کے نظم کے آخر میں بریکٹ میں چھوٹا سا ایک کتاب کا نام لکھا ہوتا ہے کہ یہ نظم کہاں سے ماخوذ ہے۔ یہ اگر نہ بھی لکھوں تو اتنا جو ہے مجھے ضروری نہیں ہے۔ اچھا، نام کے بعد جو ہے میں اس شعر کے نام دے کے اس کے بعد میں تھوڑا سا اس کا تعارف کروں گا، ٹھیک ہے؟ اب میں تعارف کروں گا، تعارف اس طرح ہوگا، تعارف میرے پاس ہوگا، سب سے پہلے میں نظم کا تعارف کروں گا، پھر میں شاعر کا تعارف کروں گا، کتاب کا تعارف کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو نظم کا تعارف ان ون لائن، نظم کا تو تعارف کریں گے، پورا سینٹرل آئیڈیا نہیں لکھنا، یہ تعارف سینٹرل آئیڈیا سے ریلیٹڈ ہوگا لیکن ون لائن، زیادہ نہیں۔ اب میں اس طرح کہوں گا کہ اس نظم میں شاعر سید محمد جعفری نے مغربی تہذیب کی نقالی کرتے ہوئے شادی بیاہ اور دیگر تقریبات میں کھڑے ہو کر کھانا کھانے پر تنقید کی ہے۔ لیکن نظم کے تعارف کرانے سے پہلے، اس سے پہلے میں شاعر کا تعارف کرواؤں گا، ٹھیک ہے؟ میں نے پہلے نظم کا نام بتایا، پھر شاعر کا نام بتایا، پھر کتاب کا نام بتایا۔ اب میں تعارف میں آؤں گا تو سب سے پہلے میں شاعر کا تعارف کراؤں گا۔ شاعر کا انٹروڈکشن بھی ایک لائن میں، تو سید محمد جعفری، اب ایک لائن میں تعارف کس طرح، اس کی شاعری کا تعارف، یہ والا تعارف نہیں کہاں پیدا ہوئے، کہاں بڑے ہوئے، کون سے اسکول میں پڑھا، نہیں، ان کی شاعری کا انٹروڈکشن۔ تو سید محمد جعفری کی یہ صلاحیت ہے یا یہ خصوصیت ہے کہ وہ معاشرے میں پھیلی ہوئی برائیوں کو طنز و مزاح کے انداز میں بہت خوبصورتی سے پیش کرتے ہیں۔ ایک لائن کا تعارف ہو گیا، مس نہیں، آپ کوئی بھی تعارف لکھ سکتے ہیں۔ جس طرح اگر علامہ اقبال کا شعر ہے تو ایک لائن میں علامہ اقبال کا تعارف لکھو گے کہ علامہ اقبال نے اپنی شاعری سے نوجوانوں کو خودی اور خودداری کا درس دیا۔ اس تعارف کے بعد اب نظم کا تعارف کرو گے کہ انہوں نے مغربی تہذیب کی نقالی کی مذمت کی ہے۔ تو یہ ہمارے ہو گیا، ہم نے پوئم کا تعارف بھی کروا دیا، ہم نے پورٹ جو ہے اس کا تعارف جو ہے وہ بھی کروا دیا۔ اب شعر کی پوزیشن ہے، اس کو اب ہم نے یہاں پہ ذرا مینشن کرنا ہے، تو اس کو ہم تھوڑا سا ہولڈ کریں گے۔ شعر کی جو پوزیشن ہوتی ہیں، شعر کی پوزیشن کا مطلب ہوتا ہے یہ شعر کہاں پہ ہے، اس نظم میں یہ شعر کہاں پہ ہے۔ 3 پوزیشنز اگر ہوں گی تو آپ نے اس کو مست مینشن کرنا ہے۔ اگر یہ نظم کا پہلا شعر ہے تو آپ نے لازمی لکھنا ہے کہ یہ شعر، اب دیکھو آپ نے تعارف کروا دیا، آپ جو ہے نظم کا بھی نام بتا دیا، شاعر کا نام بھی بتا دیا، شاعر کا اور نظم کا تعارف بھی ہو گیا، یہ شعر کس موضوع پر ہے تھوڑا سا وہ آئیڈیا بن گیا۔ اب آپ اس شعر کی طرف آؤ گے، اب آپ اس شعر کا تعارف شروع کرو گے تو سب سے پہلے شعر کی پوزیشن، اگر یہ شعر پہلا شعر ہے، نظم کا پہلا شعر ہے، تو آپ کہو گے یہ شعر نظم کا مطلع ہے، اور اگر یہ دوسرا شعر ہے لیکن اس میں مطلع والی خصوصیات موجود ہیں تو آپ کہو گے یہ شعر مطلع ثانی ہے۔ اور اگر یہ شعر آخر میں تو آخری شعر ہے تو آپ کہو گے یہ شعر اس غزل کا، اس نظم کا مقطع ہے۔ اور اگر ان تینوں میں سے کوئی پوزیشن نہیں ہے تو پھر پوزیشن مینشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ آگے آ جاؤ گے۔ تو تعارف ہو گیا، اب آپ اس شعر کی طرف آ جاؤ گے۔ آپ چاہو تو اگر 1-2 اشعار ہیں، 3 اشعار ہیں، ایک پورا بند ہے، تو آپ ان کے کمبائن، تھوڑا سا تشریح شروع کرنے سے پہلے کمبائن جو ہے آپ ان پہ نظر ڈالو گے اور جو ہے اس اشعار میں کیا بات کہی گئی ہے، پھر آپ تشریح میں جو ہے ڈیپ آپ اتر جاؤ گے۔ اور اب ہم جو ہے اس شعر کی تشریح کی طرف آئیں گے۔ تعارف کرنے کے بعد اب آپ اس شعر کی تشریح کا جو ہے آغاز کرو گے، تو یہاں میں آپ کو کچھ
ٹپس جو ہیں وہ دے رہا ہوں جن کو آپ مد نظر رکھ کے تشریح کرو گے۔ پہلی بات، اس شعر میں جتنے بھی مشکل الفاظ ہیں آپ نے تشریح میں سیم ٹو سیم وہ مشکل لفظ یوز نہیں کرنا۔ اس مشکل لفظ کا معنی ہے وہ آپ نے بتانا ہے۔ اگر وہی لفظ یوز کرنا پڑ رہا ہے تو اس کے معنی لکھ کے اس لفظ کو اس کے ساتھ بریکٹ میں لکھنا ہوگا۔ پہلی بات یہ ہے کہ جتنے مشکل الفاظ ہیں ان کے میننگ جو ہیں وہ سمپل جو ہیں وہ ہو کے تشریح میں ہوں۔ دوسری بات، کسی بھی نظم اور خصوصاً غزل کی جو تشریح ہوتی ہے، ڈائریکٹ جو بات کہی جا رہی ہوتی ہے، اس کے پیچھے جو ہیں اس کے پیچھے کوئی اور آئیڈیا ہوتا ہے، کوئی بات ہوتی ہے، تو وہ جو پیچھے چھپی ہوئی بات ہے اس بات کو آپ نے سامنے لانا ہے۔ میں مثال دیتا ہوں، شاعرہ کہتی ہیں، کس شباہت کو لیے آیا ہے دروازے پہ چاند، کس شباہت کو لیے آیا ہے دروازے پہ چاند، اے شب ہجراں ذرا اپنا مقدر دیکھنا۔ اب اس میں لفظی ہم اس کی تشریح میں کبھی بھی یہ نہیں کہیں گے کہ چاند کسی سملرٹی کو لے کے شاعرہ کے دروازے پہ آ گیا، نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شاعرہ نے رات کے وقت جب چاند کو دیکھا تو شاعرہ کو چاند نے اپنے محبوب کا عکس، اپنے محبوب کی شبیہ جو ہے وہ اس میں نظر آئی۔ شاعرہ کہنا کچھ اور چاہ رہی ہیں، کہہ رہی کچھ اور ہیں، تو جو کہنا چاہ رہی ہیں وہ بات آپ نے اس تشریح میں انکلوڈ کرنی ہے۔ دو باتیں ہو گئی۔ تیسری بات آپ لوگوں نے یاد رکھنی ہے کہ تشریح کو سمپل رکھنا ہے، سمپل ورڈ، زیادہ مشکل ورڈ نہیں۔ تشریح اس کی ایکسپلینیشن ہے، ادھر ادھر کی باتیں نہیں ڈالنی، اس کو سمپل آپ ایکسپلین کرو اس شعر کو، چاہے 2 لائنوں میں کرتے ہو، 4 لائنوں میں کرتے ہو، جس پوائنٹ پہ آپ اس کو ایکسپلین کر رہے ہو اسی پوائنٹ پہ جو ہے سمپل اس کو ایکسپلین کرو۔ چوتھی بات، اگر اس شعر کی تشریح میں کوئی تاریخی واقعہ لنک ہو رہا ہے تو اس واقعے کا ذکر جو ہے وہ آپ اس میں مشق کرو۔ جس طرح شعر ہے کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، تو اب اس میں ایک واقعے کا ذکر ہو رہا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا کیا تھا تو آپ بغیر گھبرائے ہوئے بغیر آگ میں کود گئے، تو اس واقعے کا ذکر جو کیا جا رہا ہے وہ آپ یہاں لکھو گے۔ کوئی قرآنک آیت یا کوئی حدیث یا کوئی بزرگ کا قول جو اس تشریح کے ساتھ اگر لکھنا مس نہیں ہے، اگر میچ کر رہا ہے تو وہ آپ لکھو گے۔ اور آخری بات کہ اس تشریح میں اگر اسی تشریح سے ریلیٹڈ یا اس شعر سے ریلیٹڈ کوئی دوسرا شعر ہے جو آپ زبان عام مشہور شعر، اس طرح نہیں کہ کہیں ڈھونڈ کے کوئی شعر لگا دو یا موبائل سے کوئی شعر لگا دو، جو مشہور شعر اگر ہے تو وہ آپ آخر میں ایک حوالہ شعر کے طور پہ وہ شعر جو ہے وہ لکھو گے، تو یہاں آپ کی تشریح جو ہے وہ پرفیکٹ ہو جائے گی۔ لیکن ابھی تشریح پرفیکٹ نہیں ہوئی، اس میں ایک اور چیز ہوتی ہے وہ بہت اہم ہوتے ہیں، وہ ہوتے ہیں تشبیہات و استعارات و فنی محاسن۔ ٹھیک ہے، اچھا اس میں ایک اور بات آپ لکھو گے وہ ہوگی تشبیہ یا استعارہ۔ اس کے بہت زیادہ جو ہے میں نقطے لگانا بھول گیا، تشبیہ اور استعارہ۔ تشبیہ اور استعارے کا استعمال جہاں کیا گیا ہے، اگر کیا گیا ہے تو آپ مینشن کرو گے۔ جس طرح دیکھو، اگر ایک شاعر کہہ رہا ہے کہ میرا محبوب چاند جیسا ہے تو آپ کہو گے شاعر نے اپنے محبوب کو چاند سے تشبیہ دی۔ اور اگر شاعر کہہ رہا ہے کہ میرا محبوب چاند ہے تو آپ کہو گے شاعر نے چاند کو بطور استعارہ اپنے محبوب کے لیے بطور استعارہ استعمال کیا ہے۔ یہ چیز تشبیہ اور استعارے کو جو ہے آپ نے اس میں تشریح کے درمیان میں ہی آپ یہ ریفرنس اس کو دو گے کہ یہاں شاعر نے اس لفظ کو بطور استعارہ یا بطور تشبیہ استعمال کیا ہے۔ چوتھی چیز جو آپ وہ جو دو گے جو بہت اہم ہے وہ ہے اس شعر کے فنی محاسن۔ اب اس شعر کے فنی محاسن، یہ وہ انگلش والا فنی نہیں ہے، FUNNY وہ والا فنی نہیں ہے، یہ ٹیکنیکل پوائنٹ جو ہیں اس شعر میں جو بیان کیے گئے ہیں تو وہ آپ ڈھونڈو گے اور وہ آپ جو ہے، اچھا یہ فنی محاسن آپ تشریح کے اندر بھی دے سکتے ہو یا آپ تشریح شروع کرنے سے پہلے
تعارف کے ساتھ ایک ہیڈنگ کے طور پہ فنی محاسن جو ہے ان کا استعمال کر سکتے ہو. ہیڈنگ دے دو کہ اس شعر میں یہ فنی محاسن استعمال ہوئے ہیں اور بعد میں تشریح میں ان کا ذکر کر دو, یا ہیڈنگ نہ دو تو تشریح میں آپ فنی محاسن جو ہے اس کا آپ ذکر کر دو گے. اس کی ایک الگ سے میں نے لیکچر بنایا ہوا ہے, 10 منٹ کا لیکچر ہے, وہ دیکھ لو تو اس کے بعد آپ کو اتنے پرفیکٹ ہو جاؤ گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا اس شعر میں کون سے فنی محاسن استعمال ہوئے ہیں. اچھا, میں ابھی آپ کو اگر پھر بھی مسئلہ ہے, بہت اسٹوڈنٹ اس میں کنفیوز ہوتے ہیں, تو آج چلو میں آپ کو بہت سمپل ورڈ میں بتا دیتا ہوں فنی محاسن کو ڈھونڈنے کا طریقہ. آپ اس طرح کرو, 4 چیزیں لے لو. آپ یہ شعر دیکھو تو آپ دیکھو کیا اس میں کسی تاریخی واقعے کا یا مذہبی واقعے کا ذکر ہے یا نہیں. اگر تاریخی مذہبی واقعے کا ذکر ہے تو آپ کہو کہ شاعر نے یہاں صنعت تعلیمی استعمال کی ہے. سمجھ آ گئے؟ اچھا, اگر تاریخی مذہبی واقعہ نہیں ہے, آپ دوسری چیز دیکھو. اب آپ دیکھو کہ اگر اس میں شاعر نے کوئی ایک لفظ 2 بار بولا ہے, جس طرح کہتے ہیں نا, پتا پتا, بوٹا بوٹا, حال ہمارا جانے ہیں, جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے, باغ تو سارا جانے ہیں. اب اس شعر میں پتا پتا 2 بار آیا ہے, بوٹا بوٹا 2 بار آیا, تو جو چیز 2 بار ریپیٹ ہوئی ہے تو آپ کہو گے شاعر نے صنعت تکرار استعمال کی ہے. اچھا, اسی طرح اگر 2 اپوزٹ چیزیں آ گئی, دن رات صبح شام 2 اپوزٹ چیزیں آ گئیں تو آپ کہو گے شاعر نے یہاں صنعت تضاد استعمال کی ہیں. اچھا, اگر ایک چیز کا ذکر ہے اور اس سے ریلیٹڈ 2-3 چیزوں کا مزید ذکر ہے تو آپ کہو گے شاعر نے یہاں صنعت مرات النظیر استعمال کی ہیں. تو اسی طرح ایک چیک لسٹ آپ اپنی رکھو گے اور ہر شعر میں آپ وہ فنی محاسن جو ہے وہ ڈھونڈو گے اور ان فنی محاسن کو آپ تشریح کے درمیان جو ہے مینشن کرو گے. شاعر نے یہاں صنعت تضاد استعمال کرتے ہوئے یہ بات جو ہے وہ کی ہے. شاعر نے کنایہ کا استعمال کیا, شاعر نے استعارہ, اس چیز کو بطور استعارہ استعمال کیا. یہ چیزیں جب ہوں گی تو آپ کی تشریح بہت پرفیکٹ ہوگی اور آپ کو تشریح میں فل مارکس بھی ملیں گے. اب مارکنگ والا کیا کرتا ہے آپ؟ اچھا, اس دن ایک بندے نے مہینہ 2 مہینہ 3 مہینے پہلے ایک بندے نے کمنٹ کیا تھا, وہ کہتا ہے کہ تشریح تو بس پھینکتے جاؤ مارکس مل جائیں گے. تو میں نے ان کو اس ٹائم بھی کہا تھا کہ بچے یہ پھینکتے جاؤ والی یہ بات پھیلی ہوئی ہے کہ بس تشریح میں کچھ بھی لکھتے جاؤ, پیج بھرتے جاؤ, مارکس ملیں گے. یہ چیزیں جو ہوتی ہیں ان کو آپ لوگوں کی تشریح میں چیک کیا جاتا ہے باقاعدہ, یہ چیزیں موجود ہیں تو آپ کو فل مارکس ملیں گے. اب چیکنگ کرنے والا دیکھے گا کہ اس نے نظم کا نام لکھا ہے یا نہیں تو 1 نمبر اس کا لگا دے گا. شاعر کا نام لکھا ہے یا, مثال کے طور پہ, ٹھیک ہے, ایگزیکٹ نہیں, شاعر کا نام لکھا ہے یا نہیں, کتاب کا نام لکھا ہے یا نہیں. اچھا, شاعر کا تعارف کیا ہے یا نہیں کیا ہے, ٹک. نظم کا تعارف کیا ہے یا نہیں کیا ہے, اس پہ بھی ٹک. تشریح میں جو مشکل جو چھپی ہوئی باتیں ہیں ان کو سامنے لایا گیا یا نہیں, اس پہ بھی ٹک. مشکل الفاظ کے معنی بتائے ہیں یا نہیں, ان پہ بھی ٹک. تشبیہ اور استعارے کی نشاندہی کی ہے یا نہیں کی ہے, یہ بھی ٹک ہو گیا. فنی محاسن کو پہچان کی گئی ہے یا نہیں کی گئی ہے, تو یہ بھی. جب یہ سارے چیک لسٹ ٹک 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 ہو جائے گا تو آپ کو تشریح میں 10/10 فل مارکس ملیں گے. ابھی میرے آپ ویڈیو پہ کمنٹ ہیں, آپ اس میں دیکھ لو. کوئی کہہ رہا ہے میرے 95 مارکس آئے ہیں, کوئی کہہ رہا ہے میرے 90 مارکس آئے ہیں, کوئی کہہ رہا ہے 92 مارکس آئے ہیں. تو اردو میں اسکور کر سکتے ہو. اگر آپ کو تشریح میں 4 نمبر 5 نمبر مل رہے ہیں تو آپ اپنی تشریح میں ان چیزوں کی پابندی نہیں کر رہے ہو, ان چیزوں کو مینشن کر رہے ہو, تو آپ کی تشریح جو ہے وہ پرفیکٹ ہو جائے گی. ایک بار پھر کہہ دوں, آپ جس طریقے سے تشریح کر رہے ہو اسی طریقے سے کرو. میں نے آپ کے تشریح کرنے کے طریقے کو نہیں چھیڑا, میں صرف کہہ رہا ہوں کہ تشریح میں آپ یہ چیزیں جو ہیں ان چیزوں کا خیال رکھو, ان چیزوں کو انکلوڈ کرو, تو آپ کی تشریح جو ہے وہ بہت زیادہ پرفیکٹ ہوگی. ویڈیو تھوڑی لینتھی ہو گئی لیکن امید ہے آپ کو تھوڑا بہت فائدہ ہوا ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے فائدے کے لیے ایگزام ٹپس کے لیے اسی طرح مزید کچھ لیکچر بھی اپلوڈ کیے جائیں تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.